ونصلي على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد صدق الله العظيم سب مل کے پڑھیں الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ علیک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلک واصحابک یا حبیب اللہ حمد و صلاۃ کے بعد محترم حضرات اللہ کریم جل شانہ کا جتنا بھی شکر کریں کم ہے کہ ہماری زندگی کے یہ لمحات اللہ کے گھر میں ذکر خدا اور ذکر مصطفیٰ میں بسر ہوئے ہیں. میری بھی دعا ہے آپ بھی دعا فرمائیں. اللہ کریم جل شانہ ہم سب کی یہ حاضری اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. آمین. اس سے پہلے یہ موضوع چل رہا تھا ہمارا معاشرہ اور اسلام, ہمارا معاشرہ اور اسلام. آپ اندازہ فرمائیں, غور کریں, ہمارا معاشرہ ادھر ہے, اسلام ادھر ہے. جس طرف ہمارا معاشرہ جا رہا ہے, اسلام اس طرف جانے کی اجازت نہیں دیتا. ہمارے معاشرے کے اندر بے شمار برائیاں, خامیاں, غلطیاں, کوتاہیاں پائی جاتی ہیں. مثلا کسی سے کہا جائے بھائی غیبت نہ کیا کرو, تو جواب دیتے ہیں بھائی میں کون سی غیبت کر رہا ہوں, میں تو وہی بات کر رہا ہوں جو اس بندے کے اندر پائی جاتی ہے. مولا علی شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم سے کسی نے پوچھا کہ غیبت کسے کہتے ہیں, آپ نے آسان لفظوں میں سمجھایا کسی دوسرے کی غیر موجودگی میں ایسی بات کی جائے جس کو وہ سنے اور اسے دکھ ہو, تکلیف ہو, اذیت پہنچے, رنج ہو کہ اس نے ایسی بات میرے بارے میں کیوں کی ہے. تو پوچھا گیا کہ اے پیارے علی علیہ السلام, اگر وہ بات اس کے اندر پائی بھی جائے پھر بھی بیان کی جائے تو اسے غیبت کہتی ہیں؟ آپ نے فرمایا یہی تو غیبت ہے نا, جو بات اس کے اندر ہے ہی نہیں اور تم اس کے بارے میں بیان کر رہے ہو,
یہ غیبت تو نہ ہوئی نا, یہ تو تہمت ہوئی, یہ تو الزام ہوا. تو ہمارا اسلام تہمت سے بھی منع کرتا ہے, الزام تراشی سے بھی منع کرتا ہے, اور غیبت کرنے سے بھی منع کرتا ہے. مولا علی شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم نے غیبت کی برائی کو سمجھانے کے لیے اور اس سے دور رہنے کا ایک جذبہ پیدا کرنے کے لیے ایک مثال دی. آپ نے فرمایا غیبت کرنے والا مکھی کی طرح ہے, بلکہ گندی مکھی کی طرح ہے. عرض کی حضرت گندی مکھی اور اچھی مکھی کون سی ہوتی ہے؟ فرمایا مکھی گندی وہ جسم کے اسی حصے پہ بیٹھتی ہے جو حصہ گندا ہو, جہاں زخم ہو, خون نکل رہا ہو, پی بہ رہی ہو, مکھی ادھر ہی آ کے بیٹھی, اس کو ہٹایا جائے, پھر وہاں آ کے بیٹھی, پھر ہٹائے, پھر آ کے ادھر ہی بیٹھے گی, تو یہ گندی مکھی ہے, گندگی پہ آ کے بیٹھتی ہے. اب باقی سارا جسم صاف ہے, شفاف ہے, ستھرا ہے, وہ اس کو نظر نہیں آتا, ادھر جا کے نہیں بیٹھتی, ہٹایا جائے پھر گندگی پہ آ کے بیٹھتی ہے. تو فرمایا غیبت کرنے والے کی مثال بھی یہی ہے کہ جس کے بارے میں غیبت کر رہا ہے, جس کی خامیاں بیان کر رہا ہے, جس کے عیب بیان کر رہا ہے, اس کے اندر کتنی زیادہ اچھائیاں بھی ہوں گی, کتنی زیادہ اس کی خوبیاں بھی ہوگی, تو اچھائیوں کی طرف وہ نہیں جاتا, برائیوں کی طرف ہی آتا ہے, خوبیوں کی طرف نہیں جاتا, خامیوں کی طرف ہی آتا ہے. تو فرمایا اس کی مثال گندی مکھی کی طرح ہے. تو آپ نے فرمایا کہ اے انسانوں, اے مسلمانوں, گندی مکھی نہ بنو, اچھی مکھی بنو. سبحان اللہ. گندی مچھی نہ بنو مکھی, اچھی مکھی بنو. اچھی مکھی کون سی ہے؟ فرمایا شہد کی مکھی. شہد کی مکھی, شہد کی مکھی کیا کرتی ہے؟ پھلوں پہ بیٹھتی ہے, پھولوں پہ بیٹھتی ہے, ان کا رس چوستی ہے, پھر اپنے گھر میں واپس جاتی ہے, تو پھلوں سے لے کر اپنے گھر تک جو فاصلہ وہ طے کرتی ہے, اس دوران وہ کیا کرتی ہے؟ فرمایا وہ اپنے پیارے نبی پہ درود پڑھتی جاتی ہے. درود پڑھتی جاتی ہے. شہد کے اندر جو مٹھاس ہوتی ہے, شہد کے اندر جو شفا ہوتی ہے, یہ درود پاک کی برکت ہے. عالی مقام حضرات مولا علی شیر خدا داماد مصطفیٰ مشکل کشا کرم اللہ تعالی وجہ کریم فرماتے ہیں کہ اے انسان گندی مکھی نہ بن, اچھی مکھی بن, اور لوگوں کی خامیوں کو تلاش نہ کر, خوبیوں کو دیکھ, لوگوں کی برائیوں پہ نظر نہ ڈال, لوگوں کی اچھائیوں کو دیکھ. سبحان اللہ. برائیاں دیکھنی ہیں تو اپنے اندر دیکھ, خامیاں دیکھنی ہیں تو اپنے اندر دیکھ, خوبیاں دیکھنی ہیں تو دوسروں کی دیکھ. آج ہمارے معاشرے میں کیا حال ہے؟ ہم اپنی خوبیاں بیان کرتے ہیں, ہم اپنی صفتیں بیان کرتے ہیں, اور دوسروں کی صفتی ہمیں نظر نہیں آتی. فرمایا
खामियां देखनी है तो अपने अंदर देखो, खूबियां देखनी है तो दूसरों की देखो। इसका फायदा क्या होगा? फायदा ये होगा, अपनी खामियों पे नजर डालोगे ना तो उनको दूर करने की कोशिश करोगे, और दूसरों की खूबियों को देखोगे, अच्छाइयों को देखोगे तो उनको अपनाने की कोशिश करो, उन खूबियों को अपनी अंदर पैदा करने की कोशिश करो। तो फायदा क्या होगा? अपनी अंदर से खामियां दूर होती जाएंगी और खूबियां ज्यादा होती जाएंगी, फिर हमारा मुआशरा बदलेगा, उसमें चेंजिंग आएगी, तब्दीली आएगी और अच्छाई आएगी। अल्लाह करीम हमें तौफीक अता फरमाए। आमीन। वमा अलैना इल्लल्हुदा।